آئندہ انتخابات کا مقصد ہے کہ پاکستان کے لیے ایک بہترین دستور بنایا جائے دستور ہر ایک ملک کے لیے ہارٹ ہے بغیر ہارٹ کے جیسا انسان زندہ نہیں رہ سکتے ہیں ویسا بغیر دستور کے کوئی ملک چل نہیں سکتے میں عوام سے ہی اپیل کرتا ہوں درخواست پیش کرتا ہوں کہ جمہوریت طریقہ میں آپ انتخابات پیسفولی پورا کیجیے اپنا حقوق وصول کرنے کے لیے اپنے اپنے نمائندوں سے مطالبہ کیجیے اور جتنے لوگ آئندہ انتخابات میں شرکت کرتے ہیں ان سے بھی میں درخواست کرتا ہوں کہ پیسفلی کوئی خون خرابی نہ ہو قوم میں اور زیادہ انتشار پیدا نہ ہو قوم میں خون ریزی پیدا نہ ہو محبت کے ساتھ پیار کے ساتھ ایک دوسرے ایڈیولوجیکل اختلاف رہتے ہوئے بھی دوستی بحال رکھیے دنیا میں ہر ملک میں انتخابات کے ذریعہ سے جمہوریت قائم ہوتا ہے ہمیں بھی چاہیے کہ دستور بنانے کے لیے ہر ایک شخص وہ لا اینڈ آرڈر سلامتی قائم رکھنے کے لیے دل و جان سے کوشش کرے میں نے پہلی صدر جنرل احیاء خان سے درخواست کیا تھا کہ آپ کو اگر دہلی مراد ہے کہ ہم عوام کے پاس حکومت کو سپرد کریں گے تو میں آپ سے ہی درخواست کروں گا کہ پہلے آپ جتنے ایسٹ میں ہو یا ویسٹ میں ہو سیاسی جماعت کے لیڈروں کو مائنورٹی اقلیت کے جتنے جماعت ہیں سب کے لیڈروں کو ٹریڈ یونین کسان کمیٹی وہ دیگر طلباء کے گروپ سب کو ایک ساتھ بلائیے ایک نیشنل کانفرنس کے لیے انتظام کیجیے تاکہ آپس میں وہ گفتگو کرتے جائے ایک دوسرے سے اپنا خیالات پیش کرے متحدی طور پر ایک دستور بنانے کے لیے وہ لوگ کوشش کریں اختلافات ہزاروں ہو لیکن پاکستان کو سب سے زیادہ پیار کریں پاکستان کا ہستی برقرار رکھنے کے لیے ایک ایسا دستور بنانا ہے جس میں کسانوں کا مطالبہ پورا ہو مزدوروں کا مطالبہ پورا ہو جتنے تھرڈ کلاس اور فورتھ کلاس کا ملازمین غریب ملازمین لوگ ہیں ان لوگوں کا مطالبہ بھی پورا ہو پرائمری اسکول کے ٹیچروں کا سیکنڈری ایجوکیشن کا استادوں کا ہائر ایڈوکیشن میں جو لوگ بچوں کو تعلیم دیتے ہیں ان لوگوں کا مطالبہ بھی پورا ہو یہ نہیں کہ چند مخصوص جاگیردار سرمایہ دار اور پیسے والے لوگ برسر اقتدار بن کے سارے قوم کے اوپر ظلم پہنچائے خون ایکسپلائٹ کرے دھوکہ بازی سے
नुमाइंदा बने, इसके लिए पहली मैंने दरख्वास्त पेश किया था कि एक नेशनल कॉन्फ्रेंस के ज़रिए से आप पहले तय कर लीजिए, ज़्यादातर हिस्सा दस्तूर का अगर इत्तेफाक के साथ तैयार हो जाए तो बाद बाकी जो थोड़ा बहुत रहेगा वो आसान होगा दस्तूर साज असम्बली में, मगर हुकूमत ने मेरा दरख्वास्त आज तक कबूल नहीं किया। ये मुल्क का नाम पाकिस्तान रखा गया, मेरे ख्याल में ऐसा नाम सारा दुनिया में कोई मुल्क का नहीं है। कोई शख्स अगर रिश्वतखोर होके वो नुमाइंदा बने और दस्तूर बनाने के लिए शिरकत करे तो उससे रिश्वत बंद करने के लिए, रिश्वतखोरों को सजा देने के लिए वो कोई दस्तूर नहीं बना सकते। जो खुद रिश्वत खाते हैं वो दूसरों को क्या हिदायत करेगा, जो शराब पीते हैं, जो चोर बाजारी में मुब्तला है, जो अवाम को लूटते हैं, जो पाकिस्तान को तबाह करते हैं, बैरूनी ममालिक के साथ जिसका ताल्लुकात दुश्मनों का साथ ताल्लुकात है, वो शख्स से कभी नहीं पाकिस्तान का बहबूदी और भलाई और तरक्की हो सकता है। इसीलिए पहली इंतज़ाम करना था कि चोर बाजारी लोग, रिश्वतखोर, शराबखोर और पाकिस्तान पर जिसका दिली मोहब्बत नहीं है, जो बैरूनी ममालिक के जासूस है, वो किसी हालत में नुमाइंदा बन न सके, उस पर पाबंदी लगाया जाए। मुझे अफसोस है कि मेरा मुल्क में एक रिवाज है कि लोग कहते हैं कि जो जाता है लंका वही होता है रावण। नहीं है, लंका जाने के बाद रावण बनते नहीं, जो लोग नुमाइंदा बनते, बरसर एक इक्तदार होते हुए हुक्मरान बनते हैं, वो बाहर में भी रावण था और वहाँ जाके रावण के तरह वो काम करते हैं। आज तक कोई ईमानदार पाकिस्तान, गरीब पाकिस्तानी को नुमाइंदा बनने का तौफीक नहीं हुआ, क्योंकि हुकूमत ने नुमाइंदा बनने का शर्त यह है कि कोई अगर दस्तूर साज असम्बली के लिए दरख्वास्त पेश करे, दरख्वास्त के साथ ही उनको 1000 रुपया जमा देना पड़ेगा। गरीब फी सब्दी 85 किसानों के पास खाने का चावल नहीं है, आटा नहीं है, वो कैसे 1000 रुपया जमानत दे सके। इसलिए वो बिल्कुल महरूम रहते हैं इंतखाबात से नुमाइंदा बनने के लिए। 10% मजदूर है, वो भी अपना बच्चों को साथ गुजारा नहीं कर सकते हैं, माली हालत इतना ख़राब है कि एक वक्त खाते हैं दूसरा वक्त वो भूखा रह जाते हैं। सारा दुनिया में इतना कम मजदूरी कोई मुल्क में नहीं है जो पाकिस्तान में है। हमारे दोनों बाजू में किसानों का हालत, मजदूरों का हालत एक ही है, वहाँ के लोग भी मरते हैं, यहाँ के लोग भी भूखा रहते हैं। तालीम से 95 आदमी महरूम है, नाम तक लिखना जानते नहीं, चाहे मशरिकी पाकिस्तान का किसान मजदूर हो या मगरबी पाकिस्तान के किसान मजदूर, कोई फर्क नहीं। इसलिए किसानों के लिए मैंने मुतालबा किया था, मजदूरों के लिए, कि फीसदी 95 किसान और मजदूर के लिए पॉपुलेशन बेसिस पर उसका नुमाइंदा रिजर्व रखा जाए, वरना जागीरदार के साथ, सरमायदार के साथ, रिश्वत को रिटायर शुदा मुलाजमीन के साथ मुकाबला करके कभी नहीं वो नुमाइंदा बन सकते, ना दस्तूर बना सकते, ना कानून पास कर सकते।
یہاں مغربی پاکستان کا دستور ہے کہ جاگیردار کا پاس سب زمین ہے, کسانوں کا پاس کوئی بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. مرنے کے بعد چار ہاتھ لمبائی اور تین ہاتھ چوڑائی قبر دینے کے دفن کرنے کا زمین بھی مزارع اور بٹائی دار کے پاس نہیں ہے. وہ اگر خود بخود جاگیردار کے ساتھ مقابلہ کرے یا کوئی کسان نمائندہ کو ووٹ دینا شروع کرے, جاگیردار ان سے تمام زمین سین لے گا, وہ بھوکا مرتے جائے گا. اسی لیے پشتان پشتان خاندان خاندان سے رواج ہے کہ ہر جاگیردار کا جتنے مجاریہ اور بٹائی دار وہ اپنا اوپر فرض سمجھتے ہیں کہ ہم جاگیردار کو ووٹ دیں گے. ووٹ دینا ہم پر فرض ہے, اگر ہم نہیں دیں گے تو بھوکا مر جائیں گے, ہم سے زمین سین لے گا, ہمارا بال بچوں کو ساتھ بھوکا مرنا پڑے گا. اس لیے وہ دستور کے مطابق وہ ووٹ دیتے جائے گا. کسان کی طرف سے کوئی نہ نمائندہ کھڑا ہوگا, نہ کوئی ووٹ دے گا,